मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मामून व मददगार मुशर्रफ महमूद और आपको इल्म व अदब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं, इस उम्मीद के साथ और यकीन के साथ कि आप जिंदगी की राहनाइयों से लुत्फ अंदोज हो रहे होंगे। हम डे स्टूडेंट साले अव्वल की नई बुक के मुताबिक लेक्चर कर रहे हैं और जिस तरह के आप देख रहे हैं कि आज हमारा टॉपिक है आपकी किताब का सबक नंबर 6, मकतूबात गालिब। मकतूब खत को कहते हैं। गालिब के मिर्जा गालिब के 2 खतूत इसके अंदर शामिल हैं। इससे पहले कि हम बाकायदा शुरू करें, हस्बे मामूल हम पहले जरा तारुफ देख लेते हैं। तस्वीरी तारुफ: मिर्जा असदुल्ला खान गालिब, नजीबुद्दौला, नजमुल मुल्क, मिर्जा असदुल्ला खान ऐबक गालिब। मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे पसंदीदा शख्स, बल्कि मेरे ही नहीं, हर वो शख्स जो उर्दू से शौक़ रखता है उसकी गालिब से एक वाबस्तगी होती है। मैं तो गालिब, मिर्जा गालिब से शदीद एक अटैचमेंट महसूस करता हूँ। लेकिन जाहिर है यहाँ गालिब के बात शायरी की नहीं हो रही, यहाँ गालिब के खतूत की बात हो रही है। तो गालिब ने जो शायरी में बेशुमार तजर्बात किए और कामयाब तजर्बात किए, वैसे ही गालिब ने खतूत में भी तजर्बात किए। यानी गालिब ने खतूत का अंदाज बदल दिया, खत को एक अहम अदबी सिन्फ बना दिया। आप जो खतूत पढ़ेंगे ये मकातीबे असदुल्ला खान गालिब जो आप किताब देख रहे हैं इसमें से लिए गए हैं। या स्टूडेंट देखें, मेरी क्लास का बोर्ड, आप जानते हैं क्लास में बड़ा वाइट बोर्ड लगा होता है, तो मैंने कितना बड़ा लिखा हुआ है गालिब। सिर्फ ये आपको बताना चाहता हूँ गालिब कितने बड़े शायर थे। मैं अगर आपको आसान सी मिसाल दूं गालिब का मकाम समझाने के लिए कि आप किसको पढ़ने जा रहे हैं। अगर आप उर्दू को एक निज़ाम शमसी समझें, जिसको इंग्लिश में आप सोलर सिस्टम कहते हैं, तो हर सोलर सिस्टम के अंदर एक सूरज होता है, बाकी सितारे और सैयारे उसके गिर्द गर्दिश कर रहे होते हैं, बाकी सितारे सैयारे उससे रोशनी, नूर और हरारत हासिल कर रहे होते हैं। तो ये समझिए आप कि उर्दू का वो निज़ाम शमसी का सूरज मिर्जा गालिब है। मिर्जा गालिब अजमत की जिस बुलंदी पर है उस तक ना कोई दूसरा पहुंच सका, ना कोई पहुंच सकता है। इसमें आप 2 खतूत देखेंगे। ये चले फिर आपको खतूत के साथ साथ मैं तारुफ कराऊंगा। तो बढ़ते हैं मिर्जा गालिब के पहले खत की तरफ। जिस तरह मैंने भी आपको बताया कि पहले ज़माने में खतूत अदबी सिन्फ नहीं होते थे, गालिब ने खतूत को अदबी सिन्फ बनाया। मैं ये समझता हूँ कि गालिब शायर ना होते, सिर्फ खतूत की बुनियाद पर ही गालिब का यकीनन एक बड़ा मकाम था। तो ज़ुबानी बात हुई, अब ज़रा हम तारुफ देख लेते हैं। नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खान, अदबी नाम असदुल्ला गालिब, तखल्लुस है गालिब। शुरू में असद तखल्लुस करते थे, लेकिन फिर पता चला असद नाम के कोई और शायर भी हैं, तो फिर वो उन्होंने ये समझा कि मुझे तब्दील करना चाहिए, गालिब तखल्लुस कर लिया। उम्र आपने 90 साल पाई, उर्दू के सबसे बड़े शायर भी हैं और आपने उम्र भी लंबी पाई। पैदाइश कहाँ होती है आपकी? आगरा हिंदुस्तान में। नस्ल क्या है जी? तुर्क ऐबक नस्ल से आपका ताल्लुक है। आपके वालिद अब्दुल्ला बेग मुगलिया फौज में सिपाही थे, यानी मुगल फौज से ताल्लुक था। और गालिब फख्र करते हैं कि हमारा ताल्लुक फौज से है। अभी मिर्ज़ा गालिब 5 साल के थे कि एक फौजी मार्के में उनके वालिद मारे गए, उनका इंतकाल हो गया। परवरिश पहले आपके चचा ने की, फिर कुछ साल बाद चचा का भी इंतकाल हो गया, तो फिर आपके नाना ने आपकी परवरिश की। लेकिन जब हम तारीख में देखते हैं तो उनका जो अनफाने शबाब है बड़ी बेफिक्री में गुजरा, यानी इनको कोई मसाइल का सामना नहीं करना पड़ा, बेफिक्री की ज़िंदगी थी। बचपन से ही शायरी का आगाज़ कर दिया, बल्कि मैं तो यहाँ तक भी पढ़ा है कि अभी आप 12-14 साल के थे जब आप एक दीवान मुकम्मल कर चुके थे। ये अलग बात, बाद में आपने तल्फ कर दिया उसको। और जिस तरह मैंने आपको बताया कि उर्दू के मकबूल तरीन शायर। अदबी मकाम की बात करें, दबीरुल मुल्क
نجم الدولہ مرزا اسد اللہ خان بیگ غالب، استاذ الاساتذہ، استادوں کے بھی استاد، اردو کے مقبول ترین شاعر، جس طرح بھی آپ کو بتایا اردو شاعری کا سورج، خواص پسند، یعنی غالب کے اشعار عام لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ اب کیونکہ آج ہم نے خطوط پڑھنے ہیں تو غالب کے خطوط بھی منفرد ہیں، یعنی ان کے مخاطب عام لوگ نہیں ہیں، خواص ہے، اور غالب چاہتے بھی یہی ہیں کہ صرف اس کو وہی پڑھے جو اردو ادب جانتا ہو۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہی وجہ ہے کہ غالب مشکل سے سمجھ میں آتے ہیں، کیونکہ ان کا کلام میر کی طرح عام آدمیوں کے لیے نہیں ہے۔ لیکن جس کو غالب سمجھ آ جاتا ہے، پھر غالب کے بعد کوئی اچھا نہیں لگتا، تو خواص پسندی یا انفرادیت پسندی، وہ اپنے آپ کو باقیوں سے الگ سمجھتے تھے اور یقین الگ تھے بھی۔ غیر روایتی شاعر، عام شعری موضوعات اور عام طریقے سے ہٹ کے انہوں نے شاعری کی اور اپنا نام کا لوہا منوایا، کامیاب ادبی تجربات کیے، ماہر نفسیات ہیں، نباز ہیں، انسانی نفسیات کو سمجھتے ہیں۔ آپ ان کی شاعری دیکھ لیں یا ان کے خطوط دیکھ لیں تو اس میں انسانی نفسیات کا اظہار ہوتا ہے، جو ہمارے ظاہر و باطن میں جنگ چل رہی ہوتی ہے اس کا اظہار ہے۔ بدلہ سنجی، ہنسنے ہسانے والے، یہ ممکن نہیں کہ غالب ہوں اور ہنسنے ہسانے کی بات نہ ہو۔ اردو کے جو دو تین بڑے شاعر ہم کہتے ہیں، میر تقی میر، غالب اور حضرت اقبال، تو کہتے ہیں میر کی شاعری آہ کی شاعری، دکھ بھری شاعری، اور غالب کی شاعری واہ کی شاعری۔ گنجینہ معنی گنجینہ کہتے ہیں خزانے کو۔ غالب کے آپ الفاظ دیکھیں، وہ اشعار ہوں یا نثر ہوں، تو وہ ایک الفاظ کا خزانہ ہے، ایک عام سے لفظ کو نئے نئے معنی اور مفاہیم دیتے۔ تو غالب کے دو اشعار وہ کہتے ہیں، آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، یہ نہیں بس میں فارغ بیٹھا تھا تو میں نے بس لکھنا شروع کر دیا شاعری یا خط، آتے ہیں غیب سے، اور غیب آپ کو پتہ ہے اوپر سے، آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے۔ سریر خامہ جو قلم چلتا ہے نا، تو قلم کی آواز ہوتی ہے، اسے سریر خامہ کہتے ہیں۔ سروش حضرت جبرائیل کا لقب، کہتے ہیں مجھ پہ بھی وہی آتی ہے۔ اب دیکھیے وہی انبیاء پر آتی ہے، تو یہ اس کا مطلب الہام ہے، الہام کسی کو بھی ہو سکتا ہے، آپ کو بھی مجھے بھی، یعنی وہ کہنا چاہتے ہیں کہ خدا میں دل میں بات ڈالتا ہے تو میں لکھتا ہوں، تو یہ وہ کہتے ہیں میرے کلام کی حیثیت ہے۔ اور پھر خود ہی کہتے ہیں، گنجین آئے مانی کا تلسم جادو، اس کو سمجھیے جو لفظ کے غالب تیرے اشعار میں آوے۔ وہ کہتے ہیں میں جس لفظ کو استعمال کر لیتا ہوں نا، تو لفظ خزانہ بن جاتا ہے، یعنی نئے نئے مفاہیم عطا کر دیتا۔ تو یہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے تھا کہ غالب کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ آج ہم غالب کے خطوط دیکھ رہے ہیں، تو اسپیسیفکلی خاص طور پہ خطوط کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ غالب خط کو آدھی ملاقات قرار دیتے ہیں۔ دیکھیے جس زمانے میں غالب تھے، ٹیلی فون تو نہیں تھا، موبائل، انٹرنیٹ، سوشل میڈیا تو نہیں تھا۔ آپ نے کسی سے رابطہ کرنا ہو تو ایک ہی طریقہ تھا، یا تو خود چل کے جائیں یا خط بھیجیں۔ وہ خط کو آدھی ملاقات کہتے ہیں، ہر جگہ جانا ممکن نہیں ہوتا۔ غالب نے بے شمار خط لکھے، دوستوں کو، شاگردوں کو، زیادہ دوستوں شاگردوں کے ہی خط ہیں ان کی، اور بڑی تعداد میں خط لکھے۔ اور غالب کو جو خط ملتا تھا، غالب فوراً جواب دیتے تھے، اور اگر غالب کے خط کا فوراً جواب نہ دیا جائے تو برا بھی مناتے تھے۔ بڑی تعداد میں خط ہے۔ غالب کے خطوط میں ان کی شخصیت کی جھلک نظر آتی ہے۔ ذہن میں رکھیں، غالب کے خطوط صرف ان کی ذات کے لیے اہم نہیں، ان کی اہم تاریخی اہمیت بھی ہے، کیونکہ اس میں صرف غالب کی ذات نظر نہیں آتی، غالب کا عہد نظر آتا ہے۔ اس زمانے کے بہت سے واقعات ایسے ہیں جو ہمیں تاریخ کی کتابوں میں نہیں ملتے، لیکن غالب کے خطوط میں ملتے ہیں۔ تو بات کو سمجھیے، غالب کے خطوط کی ادبی اہمیت تو ہے، ساتھ تاریخی اہمیت بھی ہے۔ تصنع کی بجائے بے ساختگی اور ظرافت کا اظہار، تصنع کہتے ہیں بناوٹ۔ پہلے نہ خطوط میں بڑے القاب ہوتے تھے، جناب، صاحب، قبلہ، کعبہ، محترم، اس طرح کے الفاظ تھے۔ غالب یہ نہیں کرتے، وہ ڈائریکٹ خط شروع کر دیتے، یعنی ان تکلفات میں نہیں پڑتے۔ ظرافت ہنسی مذاق کو کہتے ہیں، جو آپ کو پہلے بتا چکا میں۔ غالب کے خطوط میں ہنسی مذاق آپ کو نظر آئے گی، بے ساختگی نظر آئے گی، لیکن ساتھ ساتھ علمیت اور جدت پسندیدگی، نیا پن، یعنی خط کو جو وہ پہلے طویل، جس طرح میں نے آپ کو بتایا القاب ہوتے تھے، بھاری کم الفاظ ہوتے تھے، مشکل الفاظ ہوتے تھے، غالب نے خط کو آسان بنا دیا۔
जिद्दत पसंदी है और इतना आसान कर दिया कि खत भी अहम अदबी असनाफ में शुमार होने लगा। बाद में जितनों ने खतूत लिखे उन पर आप गालिब के असरात देख सकते हैं। बेसाख्तगी, बेतकल्लुफी, तंज़ो बेसाख्तगी, यानी वो लगता नहीं कि बात बना कर रहे हैं, बस जो दिल में बात आई लिख दी, कोई यानी बनावट उसके अंदर नहीं नजर आती, कोई तकल्लुफ नजर नहीं आता। हाँ, ताजगी और शौकी जरूर नजर आती है। गालिब मकालमा की तर्ज पर गुफ्तगू करते। मकालमा होता है डायलॉग, डायलॉग एक कह रहा है सुन रहा है, यानी हमें ये नहीं लगता हम गालिब के खतूत पढ़ रहे हैं, हमें लगता है मिर्जा गालिब नौशाद जी हमसे बातें कर रहे हैं। मुकालमे का अंदाज, यानी यूं कह सकते हैं आप कि तहरीरी की बजाय बयानिया अंदाज। देखिए, जब हम कोई तहरीर लिखते हैं तो अंदाज और होता है, जब जबानी बात करते हैं तो अंदाज और होता है। तो गालिब का तहरीरी की बजाय बयानिया अंदाज है। और जिस तरह आपको पहले बताया, अहम अदबी और तारीखी दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट की हैसियत हासिल है गालिब के खतूत को भी, और इसी तरह हजरत इकबाल के खतूत को भी। मुरासले में मकालमे का अंदाज, मुरासला खत को कहते हैं, लेकिन उनका मरासला भी मुकालमा लगता है। इस भी आपको बताया। उर्दे हिंदी और उर्दे मोल्ला के नाम से आपके खतूत के मजमूए शाया हो चुके। मिर्जा गालिब खुद अपने खतूत के बारे में बताते हैं, वो कहते हैं जी मैंने वो अंदाज़े तहरीर ऐजाद किया, मतलब वो भी जानते थे कि नया अंदाज है, मैंने वो अंदाज़े तहरीर ऐजाद किया है कि मुरासले को मुकालमा बना दिया। 1000 कोस से बाज़ाबाने कलम बातें किया करो, हिज्र में वसाल के मजे लिया करो। कोस किलोमीटर, यानी वो हजारों दूर बैठे हो, हिज्र होता है जुदाई, विसाल होता है मिलना, तो बैठे तो दूर हो लेकिन मेरा खत पढ़ के तुम्हें लगेगा मैं तुमसे बातें करूं, गोया विसाल हो जाएगा, मुलाकात हो जाएगी। जिस तरह मैंने आपको कहा कि वो खत को आधी मुलाकात करा देते। ये तारुफ था जी। अब आते हैं बाकायदा खतूत की तरफ, ये आपको समझाना जरूरी था ताकि इसके मुताबिक आप तशरीह करें। गालिब ने पहला खत लिखा है अलाउद्दीन अलाई के नाम। तो इससे पहले कि हम खत शुरू करें, तारुफ देख लेते हैं अलाउद्दीन अलाई का। ये कौन है? भारत में एक रियासत थी, रियासत लोहारो। तो ये वहां के नवाब थे अमीनुद्दीन खान, तो ये उनके बेटे हैं जी। ये आप पिक्चर देख रहे हैं नवाब अमीनुद्दीन अहमद खान की, जो लोहारो रियासत के वाली हैं, यानी वहां के नवाब हैं। ये अलाउद्दीन उनके बेटे हैं और बाद में वो भी नवाब बने। यानी जब गालिब ने खत लिखा उस वक्त तो नवाबजादे थे, नवाब के बेटे थे, और बाद में वो खुद भी नवाब बने। तो आप ये देख रहे हैं कि अमीनुद्दीन ये तीसरे नवाब हैं जो आप तस्वीर देख रहे हैं रियासत लोहारो के, और उनके बाद चौथे नवाब बने नवाब अलाउद्दीन, जिनके नाम ये खत आप पढ़ रहे हैं। मिर्जा गालिब को अलाउद्दीन अपने बेटे की तरह ही अजीज थे। वो खुद भी अलाउद्दीन उर्दू और फारसी के बहुत अच्छे शायर थे, और मिर्जा गालिब उनको अपना खलीफा सानी का दर्जा देते हैं, यानी अपना खलीफा यानी खास शागिर्दों में शुमार करते हैं। गालिब ने नवाब अमीनुद्दीन के नाम 7 खत लिखे थे, यानी इनके वालिद का नाम, जबकि अलाउद्दीन के नाम आपने 57 खत तहरीर 57, यानी मिर्जा गालिब ने जिसके नाम सबसे ज्यादा खत लिखे हैं 57, वो अलाउद्दीन अलाई ही हैं। यानी उस वक्त नवाब ज्यादा थे, बाद में ये खुद भी नवाब बने। ये लोहारो साबका पंजाब की एक रियासत थी जो अब हरियाणा में शामिल है, और ये दिल्ली से तकरीबन 150 किलोमीटर के फासले पर, यानी मिर्जा गालिब वहां से 150 किलोमीटर के फासले पर दिल्ली में रिहाइश पजीर थे। तो आप समझे अलाउद्दीन कौन है? नवाबजादे हैं और गालिब के खास चहीते शागिर्द हैं, और मिर्जा गालिब उनको अपना खलीफा सानी भी करार देते। ठीक है जी। तो इस नाम के बाद दबाते हैं बाकायदा खत की तरफ। इल्फाज हमें एक एक देखना पड़ेगा क्योंकि गालिब के यहाँ जरा इल्फाज खासे जानदार है। तो शुरू से देखिए, शुरू करते हैं जाने गालिब। अब देखिए, कोई भारी भरकम अलकाब नहीं है, वो जनाब की बुला काबा नहीं, डायरेक्ट जाने गालिब कह के बात, यानी गालिब की जान, मोहब्बत भरा अंदाज,
کیونکہ ان کے بیٹوں کی جگہ پہ ہیں، ان کو بیٹوں کی طرح ہی چاہتے ہیں. تو یعنی جانے غالب، نیچے آپ الفاظ میں دیکھ سکتے ہیں، بھاری بھرکم الفاظ کی بجائے بے تکلفانہ انداز انہوں نے خط کو دیا. ایک ایک لفظ دیکھیں. تم تو ثمر نورس ہو. ثمر کہتے ہیں پھل، نورس کہتے ہیں تازہ، تازہ پکا ہوا پھل. یہاں مراد ہے نوجوان بیٹا، یعنی جوان اولاد ہوتی ہے نا، تو جوان اولاد کے لیے یعنی تازہ پکا ہوا پھل مراد کیا ہے؟ جوان اولاد. تم تو ثمر نورس ہو اس نہال کے. نہال کہتے ہیں وہ درخت جس پر پھل لگتا ہے. تو یہاں اشارہ کیا ان کے والد کی طرف، نواب امین الدین خان والیے لوہارو کی طرف. یعنی سادہ مطلب یہ ہوا کہ تم نواب امین الدین کے بیٹے یعنی نواب علاء الدین ہو، مجھے بہت عزیز ہو، میرے لیے بیٹے کی طرح. ٹھیک ہے، الفاظ مشکل ہے، میں اس لیے ایک ایک لفظ کو ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں کہ تم ثمر نورس ہو یعنی بیٹے ہو اس نہال کے، اس باغ کے. باغ کس کو کہا جا رہا ہے؟ نواب امین الدین کو. اس باغ کے جس نے میری آنکھوں کے سامنے پرورش پائی. یعنی اس کا مطلب ہے کہ تمہارے والد نے میری آنکھوں کے سامنے پرورش پائی اور تم ان کے بیٹے ہو، تو تم میرے بھی بیٹے ہو، تم مجھے بہت عزیز ہو. یعنی وہ ایک تعلق کا اظہار کر رہے ہیں کہ تمہارے باپ نے بھی میری آنکھوں کے سامنے پرورش پائی، وہ بھی میرے دوستوں کی طرح، اور تم ان کے بیٹے، تو جب ان کے بیٹے تو مجھے بھی بیٹوں کی طرح عزیز. ٹھیک ہے جی، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی ان الفاظ کے مطلب کیا تھے. اور میں ہوا خواہ و سایہ نشین. خواہ کیا ہوتا ہے؟ چاہنے والا، جسے کہتے ہیں خاطر خواہ، چاہنے والا. تو میں تو چاہنے والا ہوں. وہ سایہ نشین، سایہ نشین سایہ کرنے والا، سرپرستی کرنے والا. یعنی میں تمہارا ویل وشر ہوں، میں تمہاری بھلائی چاہتا ہوں، میں تمہارا سرپرست ہوں، یعنی میں تمہیں باپ کی طرح ہی چاہتا ہوں. سمپل مطلب یہ ہوا کہ تم میرے لیے بیٹے کی طرح ہو اور میں تمہیں باپ کی طرح ہی چاہتا ہوں. تو ایک تعلق کا اظہار. میں ہوا خواہ سایہ نشین، اس نہال کا رہا ہوں، کیوں کر تم مجھ کو عزیز نہ ہوگے. اب بظاہر ہے عزیز نہ ہوگے، اصل میں وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ تم مجھے بہت زیادہ عزیز ہو. ٹھیک ہے جی، اصل بات ہے وہ بتائے گا، یعنی تم، مطلب سمپل سی بات کہ تم میرے عزیز دوست کے بیٹے ہو، تو تم مجھے بھی بیٹے کی طرح ہی بہت زیادہ عزیز ہو. اب یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں وہ؟ کیونکہ بہت عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی. دیکھیں، جب انسان کسی کو چاہتا ہے تو میل ملاقات بھی ہوتی ہے. ہوا یہ علاء الدین علائی مرزا غالب کو ملنے کے لیے نہیں آ سکے، مرزا غالب ان کو ملنے کے لیے نہیں جا سکے. تو وہ جب عزیز ہیں تو پھر میل ملاقات بھی ہونی چاہیے. دراصل یہاں یہی بات بتائی جا رہی ہے. آگے بڑھیں تو کہتے ہیں رہی دید وادید. اب دید وادید کہتے ہیں میل ملاقات کو، کہ نا تم میرے بیٹے کی جگہ پہ ہو، میں تمہارے والد کی جگہ پہ ہوں، تمہارا باپ میرا دوست، لیکن بڑا عرصہ ملاقات نہیں ہوئی. تو جہاں تک میل ملاقات رہی دید وادید، مطلب اس کا مطلب ہوگا جہاں تک رہی بات میل ملاقات کی. اس کی دو صورتیں ہیں. ظاہر ہے ملاقات دو طرح سے ہوتا ہے، یا تم دلی آؤ یا میں لوہارو ہوں، ایک ہی ہے نا. یا انسان ملنے کے لیے جائے یا اس کو بلائے. لیکن آگے خود ہی کہہ رہے ہیں تم مجبور میں معذور. تم مجبور، ریاست کے ولی عہد ہو، شہزادے ہو، تمہاری اپنی ریاست کی مصروفیات ہیں، میں جانتا ہوں کہ تم نہیں آ سکتے، تم مجبور ہو. لیکن غالب کہتے ہیں میں کیا کروں، میں بھی معذور ہوں، میں بھی بے بس ہوں، میرے بھی حالات واقعات وہ نہیں ہے کہ میں آ سکوں. مطلب میں تمہیں ملنے نہیں آ سکتا، تم سے دلی تعلق تو ہے، لیکن جسمانی طور پہ فزیکلی میں ملنے تمہیں نہیں آ سکتا، تم ملنے مجھے نہیں آ سکتے. میں خود کہتا ہوں کہ میرا عذر زنہار مسموع نہ ہو. اچھا، یہ لفظ الگ ہے، عذر زنہار الگ ہے. وہ میں نے دیکھا ہے زنہار مسموع پڑھ رہے ہوتے ہیں اس کو. تو عذر کہتے ہیں انکار، کہ میں اگر نہیں آ پا رہا، میری طرف سے انکار ہے، عذر انکار.
जिनहार हरगज नहीं। ठीक है जी। तो मेरी तरफ से जो इनकार है, उजरे जिनहारे मसमू, मसमू समात किया गया, कबूल किया गया, यानी तुम बेशक मेरे इनकार को कबूल ना करो। बात समझे? गालिब भी कहना चाह रहे हैं कि मैं अगर नहीं आ सकता, मैं उजर कर रहा हूं, मैं माजरत कर रहा हूं, तो तुम बेशक मेरी माजरत कबूल ना करो, लेकिन मेरी बात सुन लो। यानी जब मेरी बात सुन लोगे तो फिर तुम मेरी माजरत को भी कबूल कर लोगे। यानी गालिब कहना ये चाहते हैं कि मेरी बात सुने बगैर तुम बेशक मेरी बात के कायल ना हो, लेकिन मेरी बात तो सुन लो ना। मेरा उजरे जिनहार मसमू ना हो, यानी मैं जो ना आने के लिए माजरत कर रहा हूं। ठीक है, उजरे जिनहार होगा ना आने के लिए माजरत करना। तो मेरी जो ना आने के लिए माजरत है, इसको मसमू ना हो, कबूल ना करो, इसको बेशक कबूल ना करो जब तक समझ ना लो। यानी अगर तुम मेरी बात समझ लोगे तो फिर मेरी माजरत कबूल भी कर लोगे। यानी बता रहे हैं कि मेरी मजबूरी क्या है। ठीक है नहीं, यानी अगर आप मेरी बात के कायल नहीं होते तो बेशक ना हो, लेकिन मेरी बात पहले समझ ले। मतलब ये हुआ कि मेरी बात समझने के बाद आप कायल हो जाएंगे, ये मतलब हुआ। खुद कहता हूं कि मैं अगर उजरे जिनहारे मजमून ना हो जब तक तुम समझ ना लो कि मैं कौन हूं और माजरा क्या है। यानी वो अपने हालात वाकयात बता रहे हैं कि मेरे हालात वाकयात ऐसे हैं कि मैं नहीं आ सकता। अब नहीं आ सकता का मतलब ज़ाहिर है उसमें बुढ़ापी भी है, बुढ़ापा है, कमज़ोरी है, बीमारी है, माली मसाइल है, सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो अब वो समझा रहे हैं उन्हें, अलाउद्दीन अलाई को, कहते सुनो, आलम दो है। आलम दुनिया, दो दुनियाएं, ज़ाहिर जिंदगी आखिरत। आलम दो है, एक आलम अरवा। आलम अरवा जी रूहों की जिंदगी, मतलब मौत के बाद की जिंदगी, आखिरत की जिंदगी, हमेशा की जिंदगी, वो तो हो गई आलम अरवा। एक आलम अरवा और एक आलम आबोगुल। आबोगुल आप पानी को कहते हैं, गुल गुलाब को, यानी मिट्टी का, यानी पानी मिट्टी की दुनिया, मतलब ये दुनिया जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, ये दुनिया आबोगुल हो गई। और मरने के बाद जहां जाएंगे वो क्या हो गया जी? आबे अरवा। तो गालिब कहते हैं सुनो, आलम दो है, एक आलम अरवा, एक आलम आबे गुल। हाकिम दोनों आलमों का एक है। अल्लाह तो एक है ना, जो रब्बुल आलमीन है, इस दुनिया का, बगली दुनिया का। वो खुद फरमाता है क्या जी? ला मिनल मुल्कुल योम, और फिर खुद जवाब देता है लिल्ला वहदहुल कहार। ये मिर्जा गालिब ने मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल किए हैं बतौर तलमी। आप जानते हैं तलमी ये होता है कि पूरी बात ना बयान की जाए, चंद लफ्ज़ों के ज़रिए किसी कुरान, आयत, हदीस, तारीखी बात की तरफ इशारा कर दिया जाए। नीचे मैंने तशरीह लिख दी। ये क्या आयत है? ये सूरह मोमिन की आयत नंबर 16 है, जिसका तर्जमा ये है कि बताओ आज किसकी हुकूमत है। यानी कयामत को अल्लाह पूछेगा, जब तमाम दुनिया फना खत्म हो जाएगी तो अल्लाह पूछेगा बताओ अब किसकी हुकूमत है। और फिर खुद ही जवाब है, अल्लाह ताला खुद ही जवाब देगा उसी सूरह मोमिन की आयत नंबर 16 में, अल्लाह ही की, लिल्लाह वादहुल कहार, अल्लाह ही की जो बड़ा गालिब है, यानी हुकूमत अल्लाह की। ठीक है, तो गालिब ये बता रहे हैं कि हुकूमत अल्लाह की है, उस अल्लाह की जो एक दिन पूछेगा हुकूमत किसकी है, और फिर खुद बताएगा कि हुकूमत सिर्फ अल्लाह ताला की है, बादशाह सिर्फ अल्लाह ताला की है, मतलब हुक्म सिर्फ अल्लाह का है। आगे कहते हैं हर चंद कायदाए आम ये है, हर चंद अगरचे, यानी बावजूद है कि, यानी नॉर्मल जिसको हम कहते हैं ना कि रूटीन में हो रहा हो, तो उसे हम हर चंद या अगरचे कहते हैं। कायदा तरीका, आम असूल, यानी आप वो कहना ये चाह रहे हैं कि असूल फितरत क्या है कि आलम आबो गुल के मुजरिम, यानी जो इस दुनिया में जुर्म करते हैं, आलम आबो गुल के मुजरिम आलम अरवा में सजा पाते हैं। आप सब जानते हैं ना, दुनिया दारुल जज़ा नहीं है, दुनिया दारुल अमल है। हम ये अमाल करते हैं, मरने के बाद इसकी जजा
اگلی دنیا میں ملے گی. تو یہ دنیا دراصل دارالعمل ہے اور مرنے کے بعد جو دنیا وہ دارالجزا ہے. قانون یہی ہے, اصول فطرت یہی ہے جس کی طرف غالب اشارہ کر رہے ہیں. ہرچند قاعدہ یہ ہے کہ عالم آب گل کے مجرم عالم ارواح میں سزا پاتے ہیں, لیکن یوں بھی ہوا ہے کہ عالم ارواح کے گناہ گار کو دنیا میں بھیج کر سزا دیتے ہیں. اب دیکھیے غالب بڑا ہٹ کے نقطہ نکال رہے ہیں. غالب کہہ رہے ہیں ہوتا یہ ہے کہ دنیا کے مجرم آخرت میں سزا پاتے ہیں, لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ آخرت کے مجرم کو سزا کے طور پہ دنیا میں بھیج دیا جاتا ہے. یعنی غالب اپنی زندگی کو سزا کہہ رہے ہیں کہ جتنی زندگی گزری سزا میں گزری. اللہ تعالیٰ نے یہ ذہن میں رکھے غالب کو, مرزا غالب کو 7 بیٹے دیے تھے, کوئی بیٹا بھی نہیں بچا, سب بچپن میں شیر خارگی میں انتقال کر گئے. بیوی کے بھانجے کو لے کے پالا بیٹا بنا کر, وہ بھی فوت ہو گیا, اور 2 بچے تھے اس کے, پھر اس کے 2 بچوں کو پالا. تو بڑے نشیب و فراز رہے غالب کی زندگی میں. ابھی آپ نے دیکھا غالب کے تعلقات بہت تھے, بڑے بڑے نوابوں کے ساتھ غالب کے تعلقات تھے, انگریز حکمرانوں کے ساتھ غالب کے تعلقات تھے. آپ کو پتا ہو کہ دلی کا فوجی گورنر شیکسپیئر, یہ شیکسپیئر جو شاعر ہے وہ نہیں اور شیکسپیئر ہے, دلی کا گورنر تھا, غالب کا قریبی دوست تھا. اور آپ دیکھ رہے ہیں نواب بھی غالب کا دوست, نوابزادہ بھی غالب کا شاگرد. اس کے باوجود غالب کی زندگی مشکلات میں گزری. اس کی وجہ یہ, ایک تو خوددار تھے, کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے, دوسرا ان کو بہرحال شراب اور جوئے کی بری لت تھی. غالب شاعر بہت بڑے ہیں. اکثر اسٹوڈنٹ یہ سوال کرتے ہیں مجھ سے کہ بڑے کون ہیں, غالب کے اقبال. تو میں ہمیشہ ایک ہی جواب دیتا ہوں, غالب شاعر بڑے ہیں, حضرت اقبال انسان بڑے ہیں. غالب شاعر تو بہت بڑے ہیں, لیکن انسانی خامیاں تھیں, جوا اور شراب نوشی ایسی عادتیں تھیں کہ ساری دولت برباد کر دی, خوددار تھے, مانگتے نہیں تھے, تو زندگی مشکلات میں ہی کٹی. اس کو ایسے کہہ رہے ہیں کہ میں عالم ارواح کا مجرم ہوں, سزا کے طور پہ دنیا میں بھیج دیا گیا. چنانچہ میں 8ویں رجب 1212 ہجری میں عروب کاری کے واسطے یہاں بھیجا گیا. یہ ڈیٹ اسٹوڈنٹ کو اپنی تاریخ پیدائش بتا رہے ہیں. آپ کی کتاب میں تو سن عیسوی میں ہے نا, وہ سن ہجری میں بتا رہے ہیں. یعنی بتا رہے ہیں کہ میں 2012 8 رجب 2008 کو پیدا ہوں. عروب کاری کہتے ہیں مقدمے کی پیشی. جو مجرم ہوتے ہیں, ملزم ہوتے ہیں, آزاد ہوں یا گرفتار ہوں, ان کو پیشی پر عدالت میں پیش کیا جاتا ہے. تو مجرموں کو پیش کرنے کے لیے جو کورٹ کی طرف سے آرڈر جاری ہوتا ہے اس کو عروبکار کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو کہتے ہیں میں بھی عروبکاری کے واسطے یہاں بھیجا گیا. نہیں, اب دیکھیں غالب کی انفرادی پسندی دیکھیں, دنیا کی سزا آخرت میں پاتے ہیں, اور کہتے ہیں میں آخرت کا مجرم, مجھے دنیا میں سزا کے لیے بھیجا گیا. اور یہ ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے اسلامی تاریخ میں. 13 برس سوالات میرا. اب دیکھیں کیا خوبصورت نقطہ نکال رہے ہیں, 13 برس سوالات میرا. یہ وہ بات کریں اپنی غیر شادی شدہ زندگی کی. غالب کی 13 سال کی عمر میں شادی ہو گئی تھی, اور اس پہ حیران نہ ہو, اس وقت ایک عام کلچر تھا کم عمر میں شادی کرنا. اب یہ باریک نقطہ دیکھیں, ایک ہوتی ہے حوالات, ایک ہوتی ہے جیل. حوالات ہوتی ہے پولیس میں, آپ اس کو چھوٹی حوالات کہہ سکتے ہیں, عارضی جیل کہہ سکتے ہیں, کیونکہ قانون یہ ہے کہ پولیس زیادہ دیر تک نہیں رکھ سکتی, یا تو اس کو سزا دے کے جیل بھیج دیا جاتا ہے یا آزاد کر جاتا ہے. تو عارضی سزا کہہ لیں حوالات, بلکہ سزا بھی نہیں ہوتی. حوالات میں صرف پولیس تفتیش کے لیے پکڑتی ہے, لیکن جب سزا ہو جاتی ہے تو پھر جیل میں بھیج دیا جاتا ہے. تو جیل کی قید اور ہے, حوالات اور ہے. حوالات ایک عارضی ہوتی ہے, جیل مستقل ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں میں 13 برس حوالات میرا, یعنی 13 برس وہ عمر جو غیر شادی شدہ کی ہوتی تھی. ٹھیک ہے, یعنی جیل کے علاوہ جو قید ہوتی ہے حوالات ہوتی ہے, مراد غیر شادی شدہ زندگی. مطلب 13 سال کی عمر میں ان کی شادی ہو گئی. 7 رجب 1225 کو میرے واسطے حبس دوام صادر ہوا. حبس دوام کہتے ہیں جی عمر قید, مطلب شادی. تو آپ دیکھیں 2012 میں پیدا ہو رہے ہیں, اور 1212 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں, 1225 ہجری میں, یعنی 13 سال کی عمر میں ان کی شادی ہو جاتی ہے. تو شادی سے پہلے کے 13 سال کو وہ یہ کہہ رہے ہیں حوالات, اور شادی کے بعد جو ان کی زندگی مشکل گزری اس کو وہ کہہ رہے ہیں حبس دوام. مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, شاعر کہتے ہیں جی کہ
एक बीवी है, 4 बच्चे हैं। एक बीवी है, 4 बच्चे हैं, इश्क झूठा है, लोग सच्चे हैं। यानी जब इंसान पे जिम्मेदारियों का बोझ पड़ता है ना, तो इश्क का भूत सर से उतर जाता है। तो शादी के बाद की जिंदगी को वो उम्र कैद हब्से दवाम कह रहे हैं। 7 रजब 1225 को मेरे वास्ते हुक्म हब्से दवाम जारी हुआ। एक बेड़ी मेरे पाँव में डाल दी। बेड़ी वो जो पाँव में जंजीर डाली जाती है, मुजरिम भाग ना जाए। यहां किसको कहा जा रहा है? पाँव की जंजीर यानी औलाद, यानी एक बच्चा। देखे, इंसान शादी से पहले जब मर्जी भाग सकता है, ठीक है जी। शादी के बाद कुछ ना कुछ पाबंदी लग जाती है, फिर भी भाग सकता है। मुझे मुश्ताक यूसुफी का एक मज़ाहिया फिक्रा नजर याद आ रहा है। वो कहते हैं जी, शादी से पहले आप बेड पर दोनों तरफ से उतर सकते हैं, चाहे राइट से उतरे लेफ्ट से उतरे, लेकिन शादी के बाद सिर्फ एक तरफ से उतर सकते हैं। यानी पाबंदियां तो लग जाती है ना, लेकिन फिर भी कम होती हैं। हाँ, जब औलाद हो जाती है तो बंदा पाबंद हो जाता है। तो वो बेड़ी कह रहे हैं औलाद को, एक बेड़ी मेरे पाँव में डाली, यानी बच्चा हुआ, बेटा हुआ। दिल्ली शहर को जिंदान मुकर्रर किया। जिंदान कहते हैं जी कैद खाने को, यानी दिल्ली शहर में मैं कैद हुआ। अब ज़ाहिर है पूरे शहर को ही कैद खाना कह रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया, जिंदगी मुश्किलात में रही और मुझे जिंदान में डाल दिया, जिंदान कैद खाना। तो देखिए, आम सी बात है, लेकिन जब गालिब आम सी बात को करते हैं तो वो आम सी बात भी आम सी नहीं रहती। मैं इसलिए एक एक लफ्ज का आपको तर्जमा बता भी रहा हूं और आपको लिखा हुआ नजर भी आ रहा है। मुझसे स्टूडेंट्स अक्सर स्टूडेंट्स भी टीचर भी सर नोट्स दे, तो नोट्स ही तो है और मैं नोट्स किस तरह दूं? ये नोट्स आपके सामने है, आप इसमें से खुद पॉइंट्स लिया करें। वो स्पून फीडिंग की आदि ना बने कि बस पकी पकाई खीर आपके सामने आ जाए। ये हर चीज आपके सामने लिखी हुई है। जब मुझे कोई टीचर या स्टूडेंट नोट्स को कहते हैं, इसका मतलब होता है बस उसको वर्ड फाइल पीडीएफ फाइल भेज दूं, कंप्यूटर में सेव कर ले, पढ़ना पढ़ना नहीं होता। आपके सामने स्क्रीन है, यहां से जो नोट्स वो होंगे जो खुद आप अपने हाथ से बनाते हैं। ठीक है जी, चले तो बात आ गई, वापस आइए। मिर्जा गालिब कहते हैं फिक्रे नज्म नसर को मुशक्कत ठहराया। अब नज्म शायरी होगी, नसर भी गालिब ने लिखी। गालिब ने ज़हन में रखे थे शायर नहीं थे, उन्होंने तारीख की किताबें भी लिखी, उन्होंने तारीख मुरतब की बादशाह ज़फर के कहने पे। तो नज़म नसर दोनों को मुशक्कत ठहराया। इसको अपने आप के लिए मुशक्कत कह रहे हैं। जाहिर है रोजी कमाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है ना, इसको मुशक्कत कह रहे हैं। बरसों बाद जेल से भागा। अब यह जेल का मतलब घर है, यह जेल का मतलब बीवी बच्चे हैं। यानी ये कहते हैं मैं घर से भागा, घर से बाहर निकला। ठीक है जी। 3 वर्ष बिलाद शर्किया में फिरता रहा। बिलाद मुल्क को भी कहते हैं, शहर को भी कहते हैं। मशरकिया, शर्किया यानी मशरक ईस्ट साइड पे, यानी हिंदुस्तान के मशरकी सिमत में वाक़िया मुख्तलिफ शहर। ठीक है जी, इसका ये मतलब होगा। तो 3 वर्ष वो कहते हैं मुख्तलिफ शहरों में फिरता रहा। पायाने कार मुझे कलकत्ता से पकड़ लाए। पायाने कार आखिरकार, इंग्लिश में आप कहते हैं कंसिक्वेंटली, यानी नतीजा ही निकला कि भाग तो गया घर से, लेकिन 3 साल बाद क्या हुआ, वो अलगर्ज मुझे कलकत्ता, मैं कहते कलकत्ता चला गया था, कलकत्ता से पकड़ के फिर घर ले आए और फिर उसी मोहबस में बिठा दिया गया। मोहबस यानी वो उसे कैद कह लें, कैद खाना कह लें, जिंदान कह लें, बिठा दिया गया। जब देखा कि कैदी ग्रेस पा है, जब दूसरों ने देखा ग्रेस पा भागने के लिए तैयार, यानी घर से भाग गया था, वापस घर ले आए। लेकिन देखने वालों ने देखा ये फिर भागना चाहता है, ये फिर भागना चाहता है। देखिए, जब वो कैदी जो खतरनाक होते हैं ना, उन्हें जेल में बड़ी सख्त कड़ी निगरानी में रखा जाता है। ठीक है जी, तो वही बात हुई। जब देखा कि कैदी ग्रेस पा है, 2 हथकड़ियां और बढ़ा दी। आपने मूवीज में देखा होगा खतरनाक कैदियों के हाथ और पांव में बेड़ियां डाली होती हैं, भाग ना सके। अब 2 हथकड़ी और बढ़ा दी। हथकड़ी आप पहले देख चुके, औलाद, तो यानी 2 बेटे। अब यहाँ 2 हथकड़ियों का मतलब क्या है, मैंने भी आपको बताया, मिर्जा गालिब के तो बच्चे बचपन में फौत हो गए थे। तो एक उनकी बीवी के भांजे थे जिनका नाम आरिफ था। आपने आरिफ को बेटों की तरह पाला, आरिफ को जवान किया, आरिफ जवान हुआ, आरिफ की शादी की, आरिफ के 2 बेटे हुए।
یعنی جو آپ کا منہ بیلا بیٹا تھا، لے پالک تھا، جس کو لے کے آپ نے پالا عارف، اس کے 2 بیٹے ہوئے، جو لکھا آپ کو نظر آ رہا ہوگا باقر علی خان اور حسن علی خان. اور پھر ہوا یہ عین جوانی میں عارف بھی فوت ہو گیا. اپنی 7 اولاد تو فوت ہوئی تھی، عارف بھی فوت ہو گیا جو لے پالک بیٹا تھا. تو پھر اس کے 2 بیٹوں کو پالا اور بڑی محبت سے پالا. تو یہ 2 ہتھکڑیاں کس کو بتایا جا رہا ہے؟ ان کا جو لے پالک بیٹا تھا عارف، اس کے 2 بیٹے باقر اور حسن. جب دیکھا کہ قیدی گریز پا ہے، 2 ہتھکڑیاں اور بڑھا دی. پاؤں بیڑی سے فگار، فگار زخمی گھائل، جب لوہے کی لگاتار ہو تو آپ کو پتہ ہے زخم پڑ جاتے ہیں. ہاتھ ہتھکڑیوں سے زخمدار، مشقت مقرری اور مشکل ہو گئی. مشقت مقرری یعنی جو مشقت میرے لیے مقرر تھی، یعنی زندگی کی جو مشکلات تھیں وہ بڑھ گئی. کس طرح بڑھ گئی کہ وہ جس کو بیٹا بنا کے پالا وہ تو فوت ہو گیا، آگے اس کے بیٹوں کو بھی پالنا پڑ گیا. سو مشقت اور مشکل ہو گئی. طاقت یک قلم ضائع ہو گئی، یک قلم فوراً. اب وہ کہتے ہیں مجھ میں پہلے جیسی طاقت نہیں رہی. اب وہ طاقت توانائی نہیں. مجھے غالبی کا شعر یاد آ رہا ہے، کہتے ہیں جی مارا زمانے نے اسد اللہ خان تمہیں، مارا زمانے نے اسد اللہ خان تمہیں، وہ ولولے کہاں وہ جوانی کی در گئی. تب دیکھیے غالب کا بڑھاپا ہے. ذہن میں رکھیے ہم غالب کے خط پڑھ رہے ہیں اور غالب علاؤدین کو بتا رہے ہیں کہ میں تمہیں ملنے کیوں نہیں آ سکتا. یعنی اپنی معذوری بتا رہے ہیں کہ میں ان حالات میں ہوں تو بتاؤ میں تمہیں ملنے کیسے آؤں. اپنی مجبوریوں کا ذکر کر رہے ہیں. پھر لکھتے ہیں آگے، بے حیا ہوں، یعنی مشکلیں اتنی پڑیں کہ مجھے مر جانا چاہیے تھا لیکن میں پھر بھی زندہ ہوں. ڈیٹ بے حیا، ڈیٹ کے معنوں میں بے حیا ہوں. گزشتہ سال بیڑی کو زاویہ زندان میں چھوڑ ماں 2 ہتھکڑیوں کے بھاگا. یعنی اتنی مشکلات تھیں، وہ مرے ہوئے بیٹے کے بیٹوں کو پا رہا تھا لیکن پھر میں ایسا بے حیا ہوں، ان کو چھوڑ کے ایک دفعہ پھر بھاگا گھر سے. اب ذہن میں رکھیں غالب کے بھاگنے کا مطلب کیا تھا؟ بہتر روزگار کی تلاش. جب مشکلات آئی تو بہتر روزگار کے لیے غالب، انسان کہتے ہیں نا سفر وسیلہ ظفر، انسان ادھر نکلتا ہے تو غالب اس لیے نکلے. تو کہتا ہے 2 ہتھکڑیوں کے بھاگا، میرٹھ مراد آباد ہوتا ہوا رامپور پہنچا، شہروں کے نام. کچھ دن کم 2 مہینے وارے، تقریباً 2 مہینے رہا. پھر پکڑا آیا، وہ پھر پکڑ کے لے آیا یار دوست. اب عہد کیا ہے کہ پھر نہ بھاگوں گا. یعنی گھر سے بار بار بھاگ رہے ہیں، ان کو پھر پکڑ کے لایا جاتا ہے. بالکل ایسے جیسا قیدی جیل سے بھاگے اس کو واپس جیل میں لے آتے ہیں. اب کہتے ہیں نہ بھاگوں گا. کیوں نہ بھاگوں گا؟ وجہ بھی سمجھ لے. بھاگوں گا کیا؟ بھاگنے کی طاقت نہ رہی. اب بوڑھا ہو گیا ہوں، ضعیف ہو گیا ہوں، کمزور بھی ہوں، بیمار بھی ہوں. تو بس یعنی یہ سمجھ لیں، وہ جو اردو میں کہتے ہیں چراغ سحری ہوں، کہ چراغ سحری صبح کا چراغ میں اتنا تیل ہوتا ہے کہ رات کو جلتا ہے، صبح نہ بھی بجھائیں چراغ اپنے آپ بجھ جاتا ہے. تو جو زندگی کے آخری مرحلے پہ وہ مرنے کے قریب ہو اس کو چراغ سحری کہتے ہیں. تو یہ غالب وہی بات کر رہے ہیں کہ چراغ سحری والی بات. حکم رہائی دیکھیے کب صادر. وہ زندگی کو جیل کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب رہائی کا مطلب کیا ہوا؟ موت. یعنی کب میں اس دنیا سے رہا ہوں گا، اس دنیا سے جاؤں گا. یعنی مرنے کی، انتقال کی بات کر رہے ہیں. حکم رہائی دیکھیے کب صادر ہو. ایک ضعیف سا احتمال ہے. احتمال، امکان، پاسبلٹی کہ اسی ماہ ذی الحجہ 1277 میں چھوٹ جاؤں گا. مرزا غالب نے اپنی ڈیٹ آف ڈیتھ خود نکالی تھی. پہلے یہ علم تھا کہ نا مرزا غالب علم جانتے تھے اپنی ڈیٹ آف ڈیتھ نکالنی، تو غالب نے خود اپنی مرنے کی تاریخ نکالی تھی. تو اس کے مطابق وہ بتا رہے ہیں کہ زیادہ امکان یہ ہے کہ میری زندگی کا آخری مہینہ ہے. امکان یہ ہے کہ شاید اسی ماہ میری قید ختم ہو جائے، زندگی کی قید سے رہائی پا جاؤ. ٹھیک ہے جی. تو یہ پیشین گوئی کی غالب نے. یہ الگ بات کہ غالب کی اپنی یہ پیشین گوئی غلط ثابت ہوئی.
غالب نے یہ پیشین گوئی کی تھی 1277 ہجری میں، ٹھیک ہے جی، وہ بنتا ہے 1861 سن عیسوی۔ لیکن مرزا غالب اس کے 7 سال بعد 1868 میں 90 برس کی عمر پہ وہ انتقال کرتے ہیں، یعنی جب یہ پیشین گوئی کرتے ہیں اس وقت ان کی عمر ہے 83 سال، 83 ایئرس، اور انہوں نے پیشین گوئی کی کہ میرے مرنے کا وقت آ گیا، لیکن اللہ نے ان کو مزید زندگی دی، وہ 7 سال اور زندہ رہے، اور یوں 90 سال کی طویل عمر میں مرزا غالب کا انتقال ہوتا ہے۔ لکھتے ہیں باہر تقدیر رہائی کے، یعنی جب رہا ہو جاتا ہے تو انسان سوائے اپنے گھر کے اور کہیں نہیں جاتا، جیل سے رہا ہوگا، گھر آئے گا، میں بھی بات نجات سیدھا عالم ارواح کو چلا جاؤں گا۔ یعنی مرزا غالب زندگی کے مسائل سے اس قدر تنگ ہے، وہ کہتے ہیں جی بس اس زندگی سے رہائی ملے، یعنی وہ موت کو رہائی قرار دے رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں میں عالم ارواح میں چلا جاؤں گا۔ تو آپ خط دیکھیں، یہ ذی الحج 1277 کو لکھا، سن عیسوی کی بات کریں تو 1861 ہے۔ آخر میں غالب نے فارسی کا ایک شعر لکھا ہے۔ غالب کو آپ کو پتا اپنی فارسی زبان پہ فخر تھا، اپنی فارسی شاعری پر ہی فخر تھا، یہ الگ بات، بعد میں اردو کی طرف آئے، حتیٰ کہ حضرت علامہ اقبال کی بات کریں تو ان کا بھی فارسی کلام زیادہ ہے، تو مرزا غالب کو اپنی فارسی پر فخر تھا۔ تو ہم ایک ایک لفظ دیکھتے ہیں شعر کا۔ وہ کہتے ہیں فرق کہتے ہیں خوشی، مبارک دن ہونا، خوشی کا دن، مبارک کا دن۔ فرق روز، وہ روز، یعنی فرق خوشی کا دن، روز وہ روز کہ از خانہ گھر زندہ قید بروم نکلوں، یعنی وہ کہتے ہیں وہ میرے لیے مبارک دن ہوگا جب میں اس جیل سے نکلوں گا۔ زندگی کو قید جیل کہہ رہے ہیں، میرے لیے مبارک دن ہوگا جب اس قید سے جان چھوٹے گی۔ وہ ہے نا شعر، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ تو غالب اتنے تنگ ہیں، وہ اس دنیا کو جیل کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میرے لیے بڑا مبارک دن ہوگا جب میں اس جیل سے نکلوں گا۔ دوسرا مصرع دیکھیں، سوئے ہوتے ٹوورڈز کی جانب، سوئے شہر اپنے شہر، خود ازیں اپنے، این وادی ویراں، اس وادی ویراں کو چھوڑ کر بروم چلا جاؤں گا، میں اس ویران وادی سے اپنے شہر، اپنے گھر، یعنی عالم ارواح کی طرف چلا جاؤں گا۔ تو آپ دیکھیے غالب کی اس خط سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اپنی تمام تر شاعرانہ عظمت کے باوجود ان کی زندگی مشکلات اور پریشانیوں میں گزری، اس کی میں آپ کو وجہ بھی بتا چکا۔ لیکن بہرحال یہ دیکھیں، یہ غالب کے خط سے، غالب کی ذہن میں رکھیں، غالب کی مشکلات ذاتی مشکلات نہیں ہے، غالب کا عہد مشکل تھا۔ جب غالب کا وقت آیا تو مغلوں کا زوال ہو چکا تھا، تو غالب کی جو دکھ تکلیف ہے ان کی اپنی بھی ہے، اور اس خط سے غالب کے عہد کی عکاسی بھی ہوتی ہے۔ لیکن بہرحال انداز خوبصورت ہے، نیا انداز ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیانی انداز اپنایا غالب نے۔ تو یہ غالب کا پہلا خط مکمل ہوتا ہے جی، اور یہاں ہم اس لیکچر کو ختم کر رہے ہیں۔ دوسرے خط ہم دوسرے لیکچر میں کریں گے، دوسرے لیکچر میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔